वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू द स्टोरी टेलर्स। आज की स्टोरी बहुत ही खौफनाक है। आपसे गुजारिश है कि बच्चों को ये स्टोरी बिल्कुल ना सुनाएं और आप भी अगर मजबूत दिल के हैं तभी ये स्टोरी सुनिएगा। तो लाइट्स ऑफ कर लें, हैंड पे लगा लें, चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। आज की कहानी मेरी असली कहानी है। मुझे आज भी वो लम्हात याद हैं जब मैं उस कहानी में इन्वॉल्व था। तो मैं कितना डरा हुआ था और घबराया हुआ था। मेरा नाम मज़हर है और मैं थोड़ा बहुत इल्म रखता हूँ इन चीज़ों के बारे में और उनके तोड़ के बारे में। ये काफ़ी साल पुरानी बात है जब मैं छुट्टियाँ गुजारने के लिए घर आया हुआ था। तो वहीं पर एक दोस्त के पास बैठा था। वो मुझसे बोले, यार मज़हर, तू आमिल का काम भी करता है ना, वो जो जिन वगैरह निकालते हैं। मैंने कहा हाँ, मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ लेकिन कोशिश कर लेता हूँ। तो वो बोले कि यार एक दोस्त हैं हमारे बहुत ही अच्छे, उन्होंने कहा है कि कोई आमिल ढूंढ के दें। उनके गांव का एक नौजवान है और वो बड़ी मुसीबत में है, तो उसकी तरफ जाना है, अगर तेरे पास टाइम है तो। मैंने कहा यार आपके लिए तो टाइम ही टाइम है, आप बता दें कि कब जाना है, हम चलेंगे। वो मेरे बहुत करीबी दोस्त थे तो मैं उनको इनकार नहीं कर सकता था। उन्होंने प्रोग्राम बना लिया और फिर मुझे कॉल की कि फ़लाँ दिन को जाना है। मैं रेडी हो गया और हम लोग, दो दोस्त और भी थे, गाड़ी में उनके गांव की तरफ चले गए। लंबा सफ़र करके हम दिन के टाइम वहाँ पहुँचे। वो कोई बड़े चौधरी थे, पहले से हमारे इंतज़ार में थे। बहुत अच्छी मेहमान नवाजी की उन्होंने। आपको तो पता है कि गांव के लोग बड़े मेहमान नवाज होते हैं। उन्होंने पहले तो हमें अपने डेरे पर ले जाकर खाना वाना खिलाया। फिर मैंने पूछा उनसे कि केस कहाँ है। उन्होंने कहा कि वो आप आराम से देख लीजिएगा, पहले आप लोग आराम वगैरह कर लें, वैसे भी आप अभी तो रहेंगे हमारे पास हफ्ता 10 दिन तक। मैंने बोला जी वो तो ठीक है, लेकिन आप मुझे पहले एक बार दिखा दें ताकि मैं उसकी तैयारी भी कर लूँ कि केस क्या है, मुझे आइडिया भी हो जाएगा। उसके बाद 3 से 4 गाड़ियों का काफ़िला बना, उसमें हम भी थे और 2-3 गाड़ियाँ उनकी थीं। उनके मुलाजिमीन वगैरह भी सवार थे। हम वीरानों से गुजरते हुए कहीं खेत कहीं वीराना, एक घर के आगे पहुँचे जिसके चारों तरफ दरख्त उगे हुए थे और माल मवेशी भी बंधे हुए थे। उनके घर में इत्तला दे दी गई थी और वो लोग बाहर खड़े हुए ही हमारा इंतज़ार कर रहे थे। जब हम लोग वहाँ पहुँचे तो सलाम दुआ हुई। उन्होंने उन लोगों को मेरे बारे में बताया, तो मैंने उनसे कहा कि चलें, मुझे वो केस दिखा दें। वो लेकर हमें अपने घर के अंदर दाखिल हुए। कच्चा सा घर था, उनका सहन बहुत बड़ा था। सहन में एक साइड पर एक कमरा बना हुआ था और उसका दरवाज़ा बंद किया हुआ था। वो 2 डोर दरवाज़ा था। उन्होंने दरवाज़ा खोला और हम अंदर दाखिल हुए। कमरे में बिल्कुल अंधेरा था और अंदर जाते ही एकदम से मेरे कंधे और मेरा सर इतना भारी हो गया कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे अजीब सा भारीपन महसूस हुआ और जब लाइट को जलाया गया तो एक लड़का जिसकी उम्र तकरीबन 24 या 25 साल होगी, वो एक जंजीर के साथ बंधा हुआ था और कमरे के अंदर बेइंतहा बदबू फैली हुई थी। वो लड़का सोया हुआ था शायद, लेकिन जैसे ही लाइट जलाई गई वो उठ के बैठ गया और आहिस्ता आहिस्ता एक एक आदमी को देखता रहा। एक एक करके उसने सबको देखा और जैसे ही उसने मुझे देखा उसकी आंखें मुझ पर टिक गईं और मुझे घूरने लगा, ऐसे जैसे उसको मुझे देखकर गुस्सा आ गया हो। मैंने उन लोगों से पूछा कि इसका नाम क्या है, तो उन्होंने बताया कि बिलाल। मैंने उससे कहा, बिलाल क्या हाल है तुम्हारा? उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस वो मुझे घूरता रहा, वो भी बिना आंखें झपकाए, मुसलसल। उसके घर वालों ने मुझे उसकी हालत बताना शुरू कर दी। वो सुनने के बाद मैंने उनसे कहा कि ठीक है, आप लोग ज़रा बाहर जाएं। वो लोग बाहर चले गए। कमरे में सिर्फ मैं और बिलाल थे अब। मैं फासले पर खड़ा था और मैंने जैसे ही पढ़ना शुरू किया,
یقین کریں کہ جیسے جیسے میں پڑھ رہا تھا میرے دل کی دھڑکن ایسے تیز ہوتی گئی جیسے دل نکل کر باہر آ جائے گا، اور اسی لمحے مجھے محسوس ہوا کہ کمرے میں کلیئرلی کوئی اور بھی موجود ہے۔ مجھے لگا جو میں سوچ کے آیا ہوں اس سے زیادہ خطرناک معاملہ ہے۔ اسی وقت میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں کی رنگت بدلنا شروع ہو گئی اور اس کی آنکھیں ایک دم لال ہو گئی۔ بغیر پلکیں جھپکائے وہ ان لال آنکھوں سے مجھے گھور رہا تھا۔ مجھے پڑھتے ہوئے کوئی 1-2 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ بلال نے زور زور سے چیخیں مارنا شروع کر دی۔ ایسی چیخیں مار رہا تھا کہ باہر کھڑے لوگ بھی پریشان ہو گئے، اور اسی وقت وہ چیخیں مارتا مارتا میری طرف بھاگا حملہ کرنے کے لیے۔ میں تھوڑا پیچھے ہٹ گیا اور میں نے پڑھنا نہیں چھوڑا۔ وہ زنجیروں سے بندھا ہوا تھا اور بس چیخے جا رہا تھا۔ مجھے احساس ہوا کہ اس کمرے میں میرے لیے اس وقت کھڑا ہونا مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ میں جو پڑھنا چاہ رہا تھا وہ میں پڑھ نہیں پا رہا تھا۔ میں کچھ دیر بعد باہر نکل آیا۔ میں نے ان کے گھر والوں کو بتایا کہ بہت ہی خطرناک، بہت ہی طاقتور اور غلیظ چیز ہے اس کے اوپر۔ میں نے کافی سوچنے کے بعد اور تھوڑی ہوا لینے کے بعد واپس اندر آیا۔ اسی کمرے میں اور میرے ساتھ ایک اور بھی ان کا بندہ وہیں پہ دروازے کے پاس کھڑا ہو گیا۔ جب میں اندر گیا تو اب وہ لڑکا بالکل غصے میں الرٹ ہو کے بیٹھا ہوا تھا، جیسے وہ انتظار کر رہا تھا۔ کمرہ ابھی بھی بھاری تھا، لیکن اب میں اپنے اوپر کنٹرول پا چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے پتا ہے تم جو کوئی بھی ہو اسی کمرے میں موجود ہو، اور میں تم سے ہی ملنے آیا ہوں، اور اس لڑکے کا پیچھا تمہیں چھوڑنا پڑے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، جیسے بھی حالات ہو جائیں میں اس کو نکال کے جاؤں گا۔ اب یہ تمہارے اوپر ہے کہ لڑنا چاہو تو لڑ لو، اور آرام سے جانا چاہو تو آرام سے چلے جاؤ۔ اس کے بعد میں نے پڑھنا شروع کر دیا، اور بلال کی حالت پھر سے خراب ہو گئی اور وہ دوبارہ چیخیں مارنا شروع ہو گیا۔ میں نے پورے کمرے میں پڑھائی کی۔ اس کی چیخیں اب پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہو چکی تھیں۔ میں نے باہر کھڑے شخص کو پانی کا اشارہ کیا جو دروازے کے پاس کھڑا ہوا تھا۔ وہ جلدی سے ایک گلاس میں پانی لے آیا۔ میں نے اس پانی پر پھونکیں ماری اور وہ پانی بلال کے اوپر پھینکا، اور جیسے ہی میں نے پانی اس پر پھینکا ایسی چیخ و پکار، بہت ہی بھیانک چیخیں، اور 2 آوازیں بالکل کلیئر تھیں۔ ایک آواز بلال کی اور ایک عورت کی آواز تھی جو اس سے بھی زیادہ اونچی اونچی آ رہی تھی۔ میں سمجھ گیا کہ یہ کوئی عورت ہے۔ پھر میں کمرے سے باہر آ گیا۔ باہر بیٹھے لوگ بہت پریشان ہو گئے کہ اندر تو بلال ہے، پھر یہ عورت کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ آواز انہوں نے پہلے نہیں سنی تھی۔ میں نے انہیں بتایا کہ یہ وہی چیز ہے جو اس کے اندر چھپی ہوئی ہے۔ میں نے انہیں کہا کہ آپ بے فکر ہو جائیں اور اسے ایسے ہی چھوڑ دیں۔ ان لوگوں نے بتایا کہ ہم اسے کئی بڑے پیروں کو دکھا چکے ہیں، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اب ہم نا امید ہو چکے ہیں۔ یہ بہت جان والا بندہ تھا، لیکن اب بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو گیا ہے اور ایک دم کالا سیاہ۔ میں نے انہیں تسلی دی اور بتایا کہ یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، آپ فکر نہ کریں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ کن چکروں میں پڑ گیا ہے اور راتوں کو کہاں جاتا ہے۔ ہمیں ایک صبح ایک آدمی نے بتایا کہ تمہارا بندہ قبرستان میں بے ہوش پڑا ہوا ہے۔ ہم بھاگ کے قبرستان گئے تو وہاں پہ ایک بڑی سی قبر کے ارد گرد نشان لگائے ہوئے تھے دائرے جیسے، اور اس کے اندر چھری گاڑی ہوئی تھی زمین پر، اور اس کی کچھ چیزیں پڑی ہوئی تھی وہاں، اور یہ ان سب کے بیچ میں بے ہوش پڑا ہوا تھا۔ ہم نے اسے وہاں سے اٹھایا اور گھر لے آئے۔ جب اسے ہوش آیا تو یہ عجیب سی آوازیں نکالنے لگا اور اس کے ہاتھ پیر مڑ گئے تھے۔ ہم سمجھ گئے تھے کہ یہ بلال نہیں ہے۔ ہم نے کئی عاملوں کو دکھایا لیکن کوئی فرق نہ پڑا۔ پھر اس نے حملے کرنا شروع کر دیے تھے، اس لیے ہم نے اسے زنجیروں سے باندھ دیا۔ اس دن سے ہم ڈر گئے ہیں، اور جو بھی پڑھائی وغیرہ کرنی ہوتی ہے وہ اسی کمرے میں ہوتی ہے، اور ہم اسے ایسے ہی باندھ کر رکھتے ہیں۔ اس نے کھانا کھانا بھی چھوڑ دیا ہے۔ ہم روٹی رکھ کے آتے تھے تو یہ وہ بھی نہیں کھاتا تھا۔
रोटी ऐसे ही पड़ी रहती थी, लेकिन जब बिल्कुल सूख जाती थी तो ये थोड़ी सी खा लेता था। ताज़ी रोटी नहीं बल्कि सूखी हुई रोटी खाता था ये, और पानी पीता है बस, और इसकी कोई खुराक नहीं है। खैर ये सब बातें हुई और फिर हम लोग वहाँ से वापस डेरे पर आ गए, उन्हीं चौधरी के डेरे पर, और खाना वगैरह खाया और वहीं आराम किया। उस वक्त मुझे इस काम का इतना तजुर्बा नहीं था, और एक दो बातें थीं जो मुझे परेशान कर रही थी, इसलिए मैंने अपने उस्ताद से रब्ता किया और उन्हें मैसेज किया। पूरा मसला बता दिया उन्हें और मैं सो गया। जब मैं सुबह सो के उठा तो उनका जवाब आया हुआ था। उन्होंने सिर्फ इतना कहा, बशीर। मैं समझ गया। सुबह मैंने नाश्ता वगैरह किया और अपने दोस्त से कहा, जिसके साथ मैं यहाँ आया था, कि कोई बशीर नाम का बंदा है, मुझे अब उससे मिलना है। जब हमने बिलाल के घर वालों से पूछा कि बशीर कौन है, तो उन्होंने बताया कि घर में तो कोई नहीं है, लेकिन हाँ, इसका एक दोस्त है जो इसके साथ ज़्यादातर रहता था, उसका नाम बशीर है। मैंने कहा कि मुझे उससे मिलना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम उसे शाम में आपके पास ले आएंगे, अभी तो वो खेतों में काम कर रहा होगा। मैंने कहा ठीक है, आप ज़रूर ले आइएगा। खैर फिर शाम हुई और वो उसे मेरे पास ले आए। वो थोड़ा घबराया हुआ था कि पता नहीं उसे क्यों बुलाया है। मैंने उससे हाल अहवाल पूछा, फिर मैंने कहा कि तुमसे कुछ बातें करनी हैं। उसने बोला जी करें। मैंने उससे पूछा कि बिलाल के बारे में क्या जानते हो। उसने कहा बस मेरा दोस्त है, बहुत अच्छा, हम लोग खाते पीते थे, साथ उठते बैठते थे। अब तो बहुत बीमार है, बंदा होता है, उसके घर वाले ही बेहतर जानते हैं। मैंने कहा इसके अलावा क्या जानते हो। उसने कहा कि इसके अलावा तो कुछ नहीं पता। मैंने फिर उसे अकेले ले जाकर कहा कि बशीर, अभी मैं पढ़ना शुरू करूँगा तो मुझे सब पता चल जाएगा। मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम्हारा ताल्लुक़ इस केस से है। इस वक्त बिलाल के साथ जो कुछ भी हुआ है उसमें तुम्हारी भी इन्वॉल्वमेंट है। मैं इतनी दूर से इसीलिए आया हूँ, और आते ही मुझे ये भी पता चल गया है कि इसके साथ तुम भी जुड़े हुए हो। तो बेहतर होगा कि तुम सच सच बता दो, वरना मैं अभी पढ़ाई करना शुरू करूँगा तो मुझे सब पता चल जाएगा। ये सब सुनकर वो एकदम घबरा गया, लेकिन उसने अभी भी कुछ नहीं बताया। फिर मैंने उसके सामने पढ़ना शुरू किया। जैसे ही एक दो मिनट गुजरे, वो और ज़्यादा घबरा गया और बोलना शुरू कर दिया। रुकें रुकें, मैं आपको सब बताता हूँ। उसकी हालत ख़राब हो गई थी। फिर उसने बताना शुरू किया कि मैं और बिलाल बचपन के दोस्त हैं। हम अक्सर बैठकर गपशप करते थे। मुझे और बिलाल को एक मुश्तरका शौक़ था अमीर बनने का, कि हमारे पास बहुत पैसा हो, घर हो, जायदाद हो, गाड़ियाँ हों। और बिलाल कहता था कि यार, इस खेती बाड़ी से कुछ नहीं होगा, बस मुझे किसी तरह से अमीर बनना है। ऐसे करते करते हमें पता लगा कि हमारे यहाँ एक काला पीर है जो काले अमल करता है। बिलाल ने कहा कि वो हमें अमीर बना सकता है ये काले अमल से, हमें उसके पास जाना पड़ेगा। फिर हम लोग अगले दिन उसके पास गए तो उस पीर ने पूछा कि तैयार हो। बिलाल ने कहा कि हाँ, मैं और मेरा दोस्त तैयार हैं। उसने कहा कि कर लोगे तुम लोग सब कुछ। हमने पूछा क्या करना होगा। उसने कहा कि मैं तुम लोगों से एक ऐसा चिल्ला करवाऊंगा कि तुम लोग जो चाहे कर सकते हो। तुम्हारे पास एक बहुत ताकतवर जिन कब्जे में आ जाएगा और तुम अमीर हो जाओगे, और जो चाहोगे वो उससे करवा सकोगे। हमने कहा हाँ, हम तैयार हैं। फिर उसने कहा कि पहले तुम्हें अपने घर से शुरू करना होगा। पहले तुम्हें कुछ छोटे छोटे चिल्ले करने होंगे। जैसे जैसे तुम करते जाओगे सारे मुकम्मल हो जाएंगे तो तुम्हारा काम हो जाएगा। हमने वो सब करना शुरू कर दिया। बिलाल ने अपने घर में बैठ के और मैंने अपने घर में। शुरू शुरू में तो वो आम से होते थे, सिर्फ कुछ पढ़ना होता था, बहुत ही आसान। 6 से 7 दिन तक हम करते गए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसकी डिमांड भी बढ़ती गई। उसने हमसे गलत काम करवाने शुरू कर दिए। उसने कहा अब तुम लोगों को कब्रिस्तान जाके चिल्ला करना है। हम कब्रिस्तान चले गए। आमने सामने बैठकर हमने दायरा बनाया और चिल्ला करना शुरू कर दिया। अजीबो गरीब सी आवाज़ें आती थी हमें वहाँ से। एक दो दफ़ा ये भी महसूस हुआ कि कोई आगे पीछे से गुजरा हो। फिर उसने और ज़्यादा डिमांड करनी शुरू कर दी। कभी कहता कि किसी जानवर की हड्डी लेकर आओ, उसे मारो पहले और फिर हड्डी निकाल कर ले आओ। हमने वो सब भी किया।
ایک جانور کا ہم نے شکار کیا، پھر اسے کاٹا اور اس کی ہڈی نکال کر لے گئے، لیکن اس کے بعد جو اس پیر نے اگلا قدم بتایا وہ بہت ہی خوفناک تھا۔ اس نے ہمیں غلاظت کھانے کو کہا۔ وہ کہتا اب اصل عمل شروع ہوگا، اب تک تو تمہاری پریکٹس کروا رہا تھا میں، لیکن اب یہ اصل عمل شروع ہو گیا ہے۔ بشیر کو سمجھ آ گئی تھی کہ یہ سب ٹھیک نہیں ہے اور بہت ہی بھیانک اور غلط کام یہ ہم سے کروا رہا ہے، یہاں تک کہ قبر سے مردے کی ہڈیاں بھی نکال کر کھانی تھی۔ استغفر اللہ۔ اس نے بلال سے کہا کہ میں اسے آگے یہ سب نہیں کروں گا، یہ سب غلط ہے اور تم بھی ایسا کچھ مت کرو، لیکن بلال نہیں مانا۔ اس نے کہا کہ یہاں تک آئے ہیں تو آگے کبھی کر لیں گے۔ وہ بہت بضد تھا، لیکن میں ڈر گیا تھا کہ بس یہ سب کرنا گناہ ہے، ہم ویسے ہی بہت کچھ غلط کر چکے ہیں، اب اور مزید یہ کیا تو ہماری آخرت بھی جائے گی۔ لیکن بلال نہیں مانا۔ اس نے کہا کہ تمہیں نہیں کرنا تو مت کرو، لیکن میں کروں گا پورا۔ بہت بحث ہوئی، میں نے وہ سب چھوڑ دیا، لیکن بلال نے نہیں چھوڑا۔ میں نے اس کی بہت منتیں کی لیکن وہ نہ مانا۔ اس کالے پیر نے کہا کہ اگر بشیر نے کسی کو اس بارے میں بتایا تو میں اس کا ایسا حال کروں گا کہ کسی قابل نہیں رہے گا وہ۔ میں بہت ڈر گیا تھا اور ہم نے اس بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے نہیں پتا، کیونکہ پھر میرا اس سے اور بلال سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تھا۔ بشیر نے مجھے بتایا کہ میں نے آج تک یہ بات کسی کو نہیں بتائی ہے، صرف آپ کو بتائی ہے، اور آپ بھی کسی گاؤں والے کو نہیں بتائیے گا، ورنہ یہ مجھے جینے نہیں دیں گے۔ وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، تم بے فکر ہو جاؤ۔ بہرحال اب مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ کیوں اندر کمرے میں جاتے ہی مجھے بھاری پن محسوس ہوا تھا۔ کچھ دن ایسے ہی گزر گئے، ملنا جلنا ہوا لوگوں سے۔ اتنے دن مجھے کچھ تیاری کرنی تھی، کچھ پڑھنا تھا، میں نے وہ سب کر لیا، اور جب میری تیاری مکمل ہو گئی تو یہ میرے ساتھ پہلی دفعہ تھا جب میں گھبرا رہا تھا، کیونکہ یہ معاملہ بہت ہی خطرناک تھا۔ پھر ہم لوگ بلال کے گھر دوبارہ گئے۔ پورے راستے میں پڑھتا رہا اور اپنا اور ان لوگوں کا حصار کر لیا تھا کہ وہ ہمیں نقصان نہ پہنچا سکے۔ ہم اس گھر میں پہنچے، میں نے ان سے کہا کہ ایک بندہ مجھے دے دیں جو مجھے ہیلپ کے لیے ہو اور جو ڈرے نہ اور اندر کمرے میں جا سکے۔ اس بندے کو میں نے ایک پانی کا جگ دیا اور اس پہ دم کر دیا، اور اس سے کہا کہ یہ جگ نہیں گرنا چاہیے، کیونکہ یہ اگر گرا تو ہم دونوں نہیں بچیں گے۔ اسے میں نے ایک گلاس نکال کر اپنے پاس بھی رکھ لیا تاکہ اگر جگ گر جائے تو گلاس میں پانی موجود رہے۔ جب ہم دروازہ کھول کے کمرے کے اندر داخل ہو گئے تو بلال آج پہلے سے تیار تھا، اور اس کی آنکھیں بالکل لال سرخ تھیں، اور اسے سب پتا تھا کہ ہم آ رہے ہیں۔ اس کے اندر حاضری پہلے سے ہو چکی تھی۔ وہاں بیٹھ کر میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ اس نے اسی طرح چیخیں مارنا شروع کر دیں۔ وہ چیختا رہا زور زور سے۔ اس کی حالت اتنی بھیانک ہو گئی تھی کہ ساتھ بیٹھا جو بندہ تھا وہ کانپنا شروع ہو گیا۔ اس نے اس سے پہلے بلال کی یہ حالت نہیں دیکھی تھی۔ جب میں پڑھتے پڑھتے چپ ہو گیا تو بلال اتنا غصے میں آ چکا تھا کہ لگتا تھا وہ ہمیں اب جان سے مار دے گا۔ اس کے وجود کے اندر کوئی اور تبدیلی آ چکی تھی۔ چہرہ ایسا بھیانک خوفناک ہو چکا تھا کہ کوئی بھی دیکھے تو اس کی جان نکل جائے۔ ناک، کان، آنکھیں بالکل عجیب سی ہو چکی تھی۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ کون ہے تو اور یہاں کیوں آئی ہے؟ اتنا تو مجھے پتہ چل گیا ہے کہ تو کوئی ڈائن چڑیل ہے۔ اب تجھے اس شخص کو چھوڑ کے جانا ہوگا، ورنہ میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ آگے سے بالکل خاموشی تھی۔ وہ جو چیخیں مار رہا تھا اب بالکل چپ ہو گیا تھا۔ کمرے کا منظر بہت ہی خوفناک ہو چکا تھا۔ اسی لمحے ایک آواز آئی جو ہم نے کلیئر سنی۔ وہ آواز ایسی تھی جیسے اس کا گلا کسی نے دبایا ہوا ہو، جیسے ایک عورت کا گلا۔ وہ بول نہیں سکتی لیکن پھر بھی بولنے کی کوشش کر رہی ہو۔ وہ بولی، تیری ہمت کیسے ہوئی مجھے نکالنے کی؟ تو مجھے نکالے گا؟ بہت ہی بھیانک آواز۔ اس نے کہا کہ اگر تجھے اپنی جان پیاری ہے تو میرے اور اس کے بیچ مت آ، ورنہ میں تجھے ابھی یہیں زندہ گاڑ دوں گی۔
وہ آواز بہت ہی بھاری آواز تھی اور اس کے آتے ہی کمرے میں بہت گندی بدبو پھیل گئی۔ وہ بدبو میرے دماغ پر ایسی چڑھ رہی تھی کہ لگ رہا تھا میرا دماغ بند ہو رہا ہے، اور میرے ساتھ جو بندہ بیٹھا تھا وہ ایسے جھومنے لگا جیسے اسے نیند میں جا رہا ہو۔ میں نے اسے زور سے ہلایا کہ بالکل سونا نہیں ہے، جاگنا ہے، کیونکہ جو بری گندی اسمیل تھی اس سے ہمیں نیند آ رہی تھی۔ میں نے اس بندے سے کہا کہ جو میں تمہیں بتا رہا ہوں وہ پڑھتے رہو۔ جیسے ہی میں نے یہ کہا اس چڑیل نے ایسی چیخیں مارنا شروع کیں، ایسی چیخیں کہ وہ میری آواز نہ سن سکے، وہ آدمی میری آواز نہ سن سکے اور بے ہوش ہو جائے، وہ کلمات نہ پڑھ سکے۔ میں نے اپنا منہ اس بندے کے بالکل کان کے پاس لے جا کر چیختے ہوئے بتایا کہ یہ پڑھتے رہو، رکنا مت۔ اس نے سن لیا اور پڑھنا شروع کر دیا۔ مسلسل اس کی چیخیں، اس بلا کی چیخیں بہت ہی بھیانک ہوتی جا رہی تھیں، اور ساتھ ایسی بدبو جو بے ہوشی کی طرف لے جائے۔ میرے کندھے اور سر اتنے بھاری ہو چکے تھے کہ لگتا تھا اب جان نکل جائے گی۔ ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ کمرہ آہستہ آہستہ ہل رہا ہے۔ میں ڈر گیا تھا کہ کہیں میں بے ہوش نہ ہو جاؤں۔ کانوں میں ایسی آوازیں جس سے پورے کمرے میں آندھیاں چل رہی ہوں۔ میں نے دوسرا سٹیپ پڑھنے کے بجائے تیسرا سٹیپ پڑھنا شروع کر دیا۔ اس سٹیپ کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس چیز کو ایسی تکلیف ہو جیسے اسے آگ لگ گئی ہے۔ وہ میری عقل مندی ہوئی، کیونکہ اگر میں دوسرا سٹیپ پڑھتا تو مارا جاتا۔ میں نے جیسے ہی تیسرا سٹیپ پڑھنا شروع کیا ویسے ہی کمرے میں ایسا طوفان آیا، بلال نے اچھلنا شروع کر دیا، زنجیریں توڑنے کی کوشش کرنے لگا، ہم پر حملہ کرنے کے لیے۔ کمرہ اتنا گرم ہو گیا کہ جیسے کمرے میں آگ لگ گئی ہو، لگتا تھا کہ ہم جل جائیں گے، اتنی کمرے کے اندر تپش ہو گئی تھی۔ میں جیسے جیسے تیسرا سٹیپ پڑھ رہا تھا تپش بڑھتی جا رہی تھی، ہمیں ایسا لگتا تھا کہ ہمارا جسم جل جائے گا۔ میں بنا رکے پڑھتا گیا، اور جیسے ہی میں مکمل کرنے والا تھا ہمیں محسوس ہوا کہ ہمارے اوپر جو چھت ہے وہ گرنے والی ہے، اور باقاعدہ مٹی گرنا شروع ہو گئی تھی، جیسے چھت کے اوپر کوئی اچھلنے لگا ہو، چھلانگیں لگا رہا ہو، اور چیخ و پکار کی آوازیں۔ ایسا خوفناک منظر تھا کہ اللہ کی پناہ۔ میں نے پڑھتے پڑھتے جو آخری لائن تھی وہ بھی پڑھ لی، اور جیسے ہی میں نے ختم کیا کمرے کی تپش ہلکی ہونا شروع ہو گئی۔ بلال زمین پر گر چکا تھا، اور کمرے میں اب صرف ایک چیخ تھی کہ چھوڑ دو مجھے، میں تمہاری بات ماننے کو تیار ہوں، مجھے چھوڑ دو اور مت پڑھو، میں ہر بات ماننے کو تیار ہوں، مجھے معاف کر دو۔ میں نے کہا کہ بول، اس کی جان چھوڑے گی؟ وہ بولی ہاں میں چھوڑ دوں گی۔ میں نے کہا تو اب اس علاقے کے آس پاس بھی نہیں رہے گی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا تجھے اس کالے پیر نے بھیجا ہے؟ اس نے کہا نہیں، اس نے جو غلطی کی تھی اس کی وجہ سے یہ پکڑا گیا ہے۔ جس عمل کے لیے یہ قبرستان آیا تھا یہ مجھے قابو کرنے والا تھا۔ میں انتظار میں تھی کہ کب یہ غلطی کرے اور میں اس پر قبضہ کروں، اور پھر اس نے وہ غلطی کر دی۔ یہ ایک اضافی لفظ پڑ گیا، اور وہیں سے میں نے اسے پکڑ لیا۔ میں اسی کے پاس موجود تھی قبر میں۔ جیسے ہی اس نے اضافی لفظ پڑھا میں قبر سے نکلی اور میں نے اسے دبوچ لیا۔ میں نے اس چڑیل سے پوچھا کہ تو نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ میرے ساتھ مردوں کی ہڈیاں کھاتا ہے، میں بھی وہی کھاتی ہوں اور سزا کے طور پر اسے بھی وہی کھلاتی ہوں، یہ میرے ساتھ غلاظت کھاتا ہے۔ میں نے کہا تجھے ایک شرط پوری کرنی پڑے گی، وہ یہ کہ وہ جو کالا پیر ہے جس نے اسے بھی اس راستے پہ لگایا ہے تو اسے سبق سکھائے گی۔ اس نے کہا کہ وہ یہاں سے جا چکا ہے، لیکن میں جانتی ہوں کہ وہ کہاں گیا ہے۔ آپ مجھے یہاں سے جانے دیں، میں اسے ضرور سبق سکھاؤں گی کہ وہ آئندہ کسی کو یہ عمل نہیں سکھا سکے گا۔ اور وہ وہاں سے چلی گئی، اور کمرے کا ایک دروازہ اکھڑ کر 4 سے 5 فٹ دور جا کے گرا۔ یہ اشارہ تھا کہ وہ اس کمرے سے اب جا چکی ہے۔
जैसे ही दरवाज़ा गिरा, बाहर बैठे सब लोग डर गए और वो जैसे ही वहाँ से चली गई, मैंने पानी का गिलास जो मेरे हाथ में था बिलाल के ऊपर फेंका। अब वो ठीक हो रहा था लेकिन बेहोशी में था। मैंने पूरे कमरे में पानी का छिड़काव किया और मैं बाहर आ गया। जब बिलाल को होश आया तो उसकी ज़ंजीरें खोल दी गईं। उसे मैंने पानी पिलाया और कमरे से बाहर ले आए। मैंने उससे पूछा कि तुम ठीक हो? उसने हाँ में सर हिलाया। मैंने कहा कि कल मैं दोबारा आऊँगा, तब तक आप लोग इसे आराम करवाएं, खाना दें ताकि इसमें एनर्जी आए। फिर मैं वहाँ से चला गया। अगले दिन मैं वापस बिलाल के पास आया। मैंने उससे पूछा कि बताओ क्या हुआ था। उसने बताया कि जब मैं कब्रिस्तान में पढ़ता था और चिल्ला करता था तो ये मेरे सामने आई थी। इसके पीछे वाला हिस्सा ऐसा था जैसे किसी जानवर का वजूद, बालों से भरा हुआ, और ऐसा गंदा जानवर जिसे कीड़े पड़ चुके होते हैं। इसके जिस्म से और सर से कीड़े गिर रहे थे कि देखने वाले को उल्टी आ जाए, और चेहरा एक भयानक औरत का था और उसके कान गधे की तरह थे। उस बला ने बिलाल से कहा कि यहाँ से चला जा, अभी भी वक्त है, लेकिन वो नहीं गया। और जैसे ही उसने गलती की पढ़ते वक्त, वैसे ही वो कब्र फटी और उसमें से उस बला ने निकल कर उससे कहा कि कर दी ना गलती, अब देख मैं तेरा साथ क्या करती हूँ। और फिर वो उस पर काबिज़ हो गई और बिलाल बेहोश हो गया। बहुत सारी बातें मैंने इसमें से स्किप की हैं क्योंकि वो बहुत ही खौफनाक और गंदी थी, और बिलाल बहुत ही गलत काम करते रहा था। काले जादू के अंदर ऐसे ऐसे काम आपसे कराए जाते हैं जो बहुत ही भयानक और ख़तरनाक होते हैं। अल्लाह सबको हिदायत दे और ऐसे काम करने से बचाए रखे। आमीन। तो दोस्तों, ये थी आज की स्टोरी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आपके पास भी कोई हॉरर स्टोरी हो तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर या ईमेल पे हमें भेज सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। अगली स्टोरी तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।